था। जैसा आपने यहाँ भी देखा होगा रात का सन्नाटा, जैसा भी देखो 12 के ऊपर हो गए, आप बाहर जाओगे तो सब बिल्कुल अंधेरा अंधेरा। वो तो ठीक है, आज बयान है तो पूरा मजमा यहाँ बैठा है, वरना रात को 1 बजे 2 बजे अंधेरा होता है, सारी दुकानें बंद होती है, सारे मकान बंद होते हैं, सब अपने अपने घर में होते। तो मेरे दोस्तों, मैं भी ये अंदाजा लगा रहा हूँ कि शायद रात के 1 या 2 बजे होंगे, पूरे मदीने में, बोलो पूरे मदीने में सारी मार्केटें बंद, सारी दुकानें, और हमारे नबी घर में आ रहे। बोलो सुभान अल्लाह। हमारे नबी घर में आए, दरवाजा खटखटाया, हमारी माँ हजरत आयशा ने दरवाजा खोला, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारे नबी ने रोते रोते कहा, आयशा आयशा, अपनी बीवी को कहा, आयशा बहुत भूख लगी है, रात का सन्नाटा छाया है, आयशा बहुत भूख लगी है, अब फिर बैठी शैऊन, घर में कुछ है? बोलो घर में। हजरत आयशा ने रोते रोते कहा, अल्लाह के रसूल मुझे भी बहुत भूख लगी है, लेकिन घर में कुछ भी नहीं, अब रात का सन्नाटा छाया हुआ है, घर में कुछ भी नहीं। हमारे नबी ने क्या फरमाया? हमारे नबी ने फरमाया, इंतज़िरी या आयशा, आयशा इंतजार करो, मैं बाहर जाता हूँ, मैं बाहर जाता हूँ। तो आयशा सोचने लगी, बाहर कहाँ जा रहे, किसका दरवाजा खुला है भाई, किसका दरवाजा? सारी दुकानें बंद है, सारी मार्केट बंद है, सारे शॉप बंद है, तो ये मेरे नबी कहाँ जा रहे, रात को कहाँ जा रहे? हजरत आयशा फरमाती, मेरे नबी ने कहा इंतजार करो, मैं बाहर जाता। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती, मेरे नबी तो बाहर बोलो चले गए, लेकिन हजरत आयशा फरमाती, मैं घबरा गई कि रात को, इतनी रात को किसके घर पर और क्या खाना मिलेगा। हजरत आयशा फरमाती, मैं अपने घर के ऊपर छोटी खिड़की थी, उस खिड़की के पास गई और मैंने खिड़की में से देखा कि मेरे नबी कहाँ जा रहे। हजरत आयशा फरमाती, कहीं नहीं गए, बोलो कहीं नहीं गए, बाहर मस्जिद थी, वहाँ अल्लाह अकबर क्या कर रहे बोलो। अच्छा, रात को ये 2 रकात हमारे नबी पढ़ रहे, ये फजर की नमाज तो है नहीं, जोहर की, असर की, मगरिब की, ईशा की, तो ये 2 रकात नफल पढ़ रहे। बोलो 2 रकात नफल। अच्छा, 2 रकात नफल पढ़ी। हजरत आयशा फरमाती, मैं खिड़की पर थी, मैंने देखा मेरे नबी ने 2 रकात पढ़ी, उसके बाद अल्लाह के सामने इतनी देर तक रोए, इतनी देर तक रोए। हजरत आयशा फरमाती, जैसे उनकी दुआ खत्म हो गई तो मैं फौरन खिड़की से उतर गई और मैं ऐसे बैठ गई जैसे कुछ मालूम ही नहीं। कहते फिर मेरे नबी ने दरवाजा खटखटाया, हजरत आयशा फरमाती, मैंने दरवाजा खोला, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारे नबी ने पूछा, आयशा घर में कुछ है? हजरत आयशा कहती, मैंने तो आपको पहले भी कहा घर में कुछ नहीं है, मुझे भी भूख लगी है, आपको भी भूख लगी है, लेकिन घर में कुछ नहीं। हमारे नबी फिर रोए और रोते रोते फरमाया, आयशा इंतजार करो, मैं बाहर जाता हूँ, इंतजार करो। मैं हजरत आयशा फरमाती, फिर वही मामला, अल्लाह के रसूल बाहर गए, मैं फिर वो खिड़की पर गई। बोलो अल्लाह, कितनी रकातें हो गई? पहले 2, अभी। और आयशा फरमाती 2 रकात के बाद फिर रोने लगे। जैसे दुआ खत्म हुआ, आयशा फरमाती, फिर मैं आके घर में बैठ गई। हमारे नबी ने दरवाजा खटखटाया, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फिर हमारे नबी का वही सवाल, आयशा घर में कुछ है? हज़रत आयशा ने अपने सर पे हाथ रखकर कहा, मेरे प्यारे नबी, आपको पहली मर्तबा भी कहा घर में कुछ नहीं, मैंने दूसरी मर्तबा कहा घर में कुछ नहीं, अभी भी मैं कहती हूँ घर में कुछ नहीं। हमारे नबी का आंसू टपके और कहने लगे, आयशा इंतजार कर, मेरा अल्लाह इंतजाम कराएगा। बोलो सुभान अल्लाह, मेरा अल्लाह इंतजाम करेगा, आयशा तू इंतजार कर। ये कहकर हमारे नबी फिर, हज़रत आयशा फरमाती, फिर मैं खिड़की पर, बोलो हमारे नबी अल्लाह, कितनी रकातें हो गई? हज़रत आयशा फरमाती, यहाँ 6 रकात पूरी हुई, सुनना बराबर, 6 रकात पूरी हुई तो मेरे नबी हाथ उठाए दुआ के लिए। आयशा फरमाती, पीछे का दरवाजा कोई खटखटा रहा था, पीछे का दरवाजा कोई। तो हज़रत आयशा फरमाती, मैं घबरा गई कि आगे का दरवाजा तो मैं हूँ, पीछे दरवाजा कौन खटखटाता होगा। हज़रत आयशा फरमाती, अंधेरा अंधेरा था, मैं दरवाजे के पास गई, मैंने दरवाजा खोला और मैंने जोर से कहा, मन मेरे बाप के दरवाजे पर कौन है? कहा, दूर से आवाज आई, उस्मान। बोलो सुभान अल्लाह, कौन हजरत? तो हज़रत आयशा फरमाती, मैंने दरवाजा खोला, खाना ही खाना रखा हुआ, पका हुआ खाना भी रखा हुआ है, कच्चा गल्ला भी रखा है, अनाज भी रखा है, बोरियों की बोरियां रखी है। तो हज़रत आयशा ने फिर पूछा, मन मेरे बाप कौन है दरवाजे पर, और ऐसी रात को हमारे दरवाजे पर क्यों है? तो वहां से फिर आवाज आई, मैं उस्मान हूँ। अम्मा आयशा नाराज मत होना, मैं तो सोया था, मुझे ख्याल आया मेरे नबी को खाना मिला होगा कि नहीं मिला होगा, मेरे नबी के घर वालों को मिला होगा नहीं मिला होगा। देखो मेरे नबी आराम करते हो तो उनको डिस्टर्ब मत करना, लेकिन मेरा सलाम पहुंचा देना। और ये मैं पका हुआ खाना भी दरवाजे पर रखा और कच्चा खाना भी मैंने दरवाजे पर रखा, आज भी काम आ जाएगा, 2 4 5 रोज भी काम आ जाएगा, 1 हफ्ता भी काम आ जाएगा, लेकिन मेरे नबी को मेरा सलाम कहना और उठाना नहीं, सोए हो तो जगाना नहीं, मेरा सलाम कहना। ये कहकर हजरत उस्मान, बोलो
چلے اندھیرا تھا، کچھ نظر تو آتا نہیں تھا. حضرت عائشہ نے سارا کھانا اندر لیا. یہاں ہمارے نبی کی دعا ختم ہوئی. کتنی رکعتیں ہوئی تھی؟ ہمارے نبی آئے، دروازہ کھٹکھٹایا اور پھر پوچھا گھر میں کچھ ہے؟ حضرت عائشہ نے کہا آ جاؤ، اللہ نے انتظام کر لیا. بولو سبحان اللہ. تو ہمارے نبی نے پوچھا کہاں سے؟ کہا دیکھو یہ کھانا دیکھو، پورا دسترخوان بھرا ہوا ہے. تو ہمارے نبی نے پوچھا کہاں سے؟ تو کہا عثمان آئے تھے، آپ کو سلام بھی کہا ہے. اور بیچارے رو کر کہتے تھے کہ شاید میرے نبی کو بھوک لگی ہوگی، میرے نبی کے گھر والوں کو بھوک لگی ہوگی. ہمارے نبی کی آنکھوں میں آنسو تھے. حضرت عثمان کے لیے دعا کی. اب دسترخوان بچ گیا. بولو دسترخوان. حضرت عائشہ بیٹھ گئی اور کہا ہمارے پیارے نبی کو فرمایا ہاتھ دھو لے، آپ بھی بیٹھ جائیں. ہمارے نبی بیٹھے. بولو ہمارے نبی بیٹھے دسترخوان پر. کیا فرمایا؟ عائشہ انتظار کر میں ابھی آتا ہوں. یہ بول کر باہر چلے گئے. حضرت عائشہ کہتے پھر بھی کھڑکی پر. ہمارے نبی بولو اللہ اکبر. کتنی رکعتیں ہو گئی؟ پھر دعا مانگی، بہت روئے. پھر آئے گھر میں. جب گھر میں آئے اور دسترخوان پر کہا چلو ہاتھ دھو لے، ہم دسترخوان پر بیٹھے. اب حضرت عائشہ نے کہا نا میرے نبی، میں نے کھڑکی سے سب دیکھا، کب سے میں دیکھ رہی ہوں. آپ نے 2 رکعت، پھر 2 رکعت، پھر 2 رکعت، 6 رکعت آپ نے پڑھی. پھر کھانا آ گیا، آپ نے پھر 2 رکعت پڑھی. حضرت عائشہ ہماری ماں کہتی ہے مجھے معلوم ہے پہلی 2 رکعت، پھر 2 رکعت، پھر 2 رکعت آپ نے پڑھ کر اللہ سے کھانا مانگا، اللہ نے کھانا دے دیا. پھر ابھی 2 رکعت پڑھنے کیوں گئے؟ ہمارے نبی نے فرمایا جس اللہ نے دیا کیا وہ اللہ کا شکر ادا نہ کر کے آؤ. جس اللہ نے مجھے دیا کیا وہ اللہ کا شکر نہ ادا کر کے آؤ. پہلی 6 رکعتوں میں میں نے کھانا مانگا اور میں نے صبر کا پیغام دیا. پھر دوسری آخری 2 رکعت میں میں نے شکر کا پیغام دیا. جس اللہ نے دیا کیا میں وہ اللہ کا شکر ادا نہ کروں؟ میرے پیاروں، میں پورے صابرہ والوں سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. ہمارے نبی نے کتنی رکعتیں پڑھی؟ ساتھ میں بولیں گے تو اچھا لگے. کتنی رکعتیں پڑھی؟ 8 رکعتیں. اور وہ فجر کی تھی، ظہر، عصر، مغرب، عشاء. کون سی نماز تھی؟ ہمارے نبی کو کھانا کھانا ہے تو کتنی رکعتیں اللہ کے سامنے پڑھ رہے، اور وہ بھی کون سی؟ اور ہم فجر کی فرض چھوڑتے. ہمارے نبی، اللہ کی قسم بولو جن سے بڑھ کر کوئی نبی، جن سے بڑھ کر کوئی پیغمبر. کھانا گھر میں کھانے کی ضرورت. اچھا سچ بتاؤ میرے دوستو، اگر ہمارے نبی آدھی رات کو گھر کے باہر نکل جائے اور اعلان کر دے ابو بکر کھانا چاہیے، عمر کھانا چاہیے، عثمان کھانا چاہیے، علی میرے گھر پر کھانا چاہیے، بتاؤ اللہ کی قسم کھانا آتا کہ نہیں آتا؟ ارے پورا گھر پڑ جاتا. یہ لوگ اپنی جان دیتے تھے کیا گھر کا کھانا لے کر نہیں آتے؟ لیکن ہمارے نبی نے حضرت ابو بکر سے مانگا، نہیں بولو مانگا، عمر سے مانگا، حضرت عثمان سے مانگا. مانگا تو کس سے مانگا؟ پیدا کرنے والے اللہ سے مانگا. تو میرے دوستوں مانگتے مانگتے آپ کو 8 رکعتیں پڑھنی پڑی. اور آج ہم لوگ، اور سچ بتانا میرے دوستوں، آج ہم سب لوگ پریشان ہیں روزی کے معاملے میں. سب پریشان ہیں. جو بیچارہ لاری چلاتا نا، لاری چلاتا، چھوٹا موٹا دھندا کرتا، وہ بھی کہتا مولانا کی دھندا برابر نہیں ہوتا. جو کپڑے برتن کی دکان پر بیٹھا وہ بھی کہتا برابر دھندا نہیں ہوتا. جو بڑے بڑی بلڈنگ بناتا، آرکیٹیکٹ ہوتا، کانٹریکٹر ہوتا، وہ بھی کہتا کہ اب ہمارا دھندا برابر نہیں. اور سب کی زبان پر ایک ہی بات ہے، بھائی دھندا کیوں برابر نہیں؟ حکومت کا پرابلم. پھر کیا پرابلم؟ کا نوٹ بندی ہو گئی اس کا پرابلم. پھر کیا پرابلم؟ جی ایس ٹی لگ گیا اس کا پرابلم. پورا مجمع ساتھ میں بولے کیا ہمارا اللہ یہ حکومت کا محتاج؟ آواز نہیں آ رہی ہے. اللہ حکومت کا محتاج، اللہ نوٹ بندی کا محتاج، اللہ جی ایس ٹی کا محتاج. ہمیں روزی دینے والا کون؟ اور وہی اللہ سے ہم دور ہو گئے. وہی اللہ سے ہم لوگ دور ہو گئے تو روزی کیسی؟ میرے پیاروں، آج پہلی بات جو میں آپ کے سامنے کہنے جا رہا ہوں، مجھے یقین ہے آپ اب ایک ساتھ میں ہو کر کہیں گے انشاءاللہ. بولو نہ کرنے دھرنے والا کون؟ آج سے پکا ارادہ. مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے؟ ایک بات بتاؤں آپ کو، ہم لوگ مانگتے نہیں اللہ سے. بولو ہم لوگ اللہ سے مانگتے ہیں، ورنہ اللہ پارہ نمبر 20، بولو پارہ نمبر 20 پیج نمبر 1، بولو پارہ نمبر 20 پیج نمبر. اللہ خود فرماتے، اتنے پیار سے فرماتے. اللہ نے فرمایا امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض الہ مع اللہ. اللہ فرماتے ہیں پریشان ہے
کا پرابلم بھی حل کر لوں گا. اللہ فرماتے ساری مصیبتیں دور کروں گا, تجھے زمین میں مال بھی عطا کروں گا, عزت بھی عطا کروں گا. لیکن میرے صابرہ والے ساتھ میں بولے دینے والا کون؟ ساتھ میں بولیں گے دینے والا کون ہے؟ اللہ ہی. اللہ سے بڑھ کر کوئی معبود. تو پہلی بات کون کون پکی کرتا ہاتھ سے لا الہ. آواز نہیں آئی, بولو لا الہ. پہلی بات پکی ہو گئی تو میں دوسری بات پر آؤں. میں نے کہا نا کتنی بات آپ کے سامنے کرنا ہے؟ 4. جس میں پہلی بات ہو گئی پورا مجمع بولے گا ہم سب کا پیدا کرنے والا کون. ایک مرتبہ ساتھ میں بولتے بھائی آسمان و زمین کا بنانے والا کون ہے. ایک ساتھ میں کہتے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. پورا مجمع بولے گا آسمانوں کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہی. زمینوں کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہی. رات کو دن میں, دن کو رات میں بدلنے والا کون ہے؟ اور پھر کہو نا زندے کو مردہ, پھر مردے کو زندہ کرنے والا کون ہے؟ ہمارا حساب کتاب لینے والا کون ہے؟ جنت میں پہنچانے والا کون ہے اور جہنم میں پٹکنے والا کون ہے؟ اللہ ہی. بولو لا الہ. چلو ایک بات پکی ہو گئی صابرہ والے, دوسری بات پر آ جاؤ. آپ کو دیر تو نہیں ہو رہی؟ میرے کو معلوم نہیں کب سے آپ لوگ بیٹھے ہوں گے, دیر تو نہیں ہو رہی نا آپ کو؟ دوسری بات بالکل پکی ایک دم. نہیں میرا ساتھ دو گے تو ہاں بولو. میرا کھانا وانا سب ہو گیا ہے. ہو گیا آپ لوگوں کا بھی؟ مطلب آپ کو بھی گھر جانا, میرے کو بھی جانا ہے. کتنی دیر میرے کو بولنا اور کتنی دیر بولنا ہے؟ کہ آج میں یہاں کلکتہ, کل میرے کو بہار پہنچنا ہے. اس لیے میرے کو, میں بھی کمزور آدمی بھائی, دعا کرو گے نہیں انشاءاللہ. لیکن اب دوسری بات پہ آ رہا ہوں نا, کوئی خاموش نہیں رہے گا. پورا مجمع ایک ساتھ میں میرا ساتھ دے گا. دو گے نا ساتھ دو گے نہیں انشاءاللہ. پہلی بات پہلے پکی کر لو لا الہ. آواز نہیں آ رہی لا الہ الا اللہ. بولو لا الہ. چلو میں اللہ کے نام اور اللہ کی صفتیں لوں گا. آپ کیا بولو گے؟ الا اللہ. آپ کیا بولو گے؟ الا اللہ. پھر بولو کیا بولو گے؟ الا اللہ. کرنے دھرنے والا کون؟ شروع کرے لا معبود الا اللہ. بولو لا معبود الا اللہ, لا مسجود الا اللہ, لا رزاق الا اللہ, لا مالک الا اللہ, لا قدوس الا اللہ, لا سلام الا اللہ, لا